अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह 101 बार पढ़ो, परी मदद के लिए हाजिर हो जाएगी। नमाज इशा के वक़्त एक तस्बीह पढ़नी है, अगर फकीर भी पढ़े तो अमीर हो जाए। एक तस्बीह पढ़ो, परी मदद के लिए हाजिर हो जाएगी। पढ़ते ही 2 मिनट में मौजज़ा देख लेना। अभी वो सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि आपको हमारी अमलियात की हर नई वीडियो मिलती रहे और आपके इल्म में इजाफा होता रहे। लफ्ज़ है अल्लाह, 101 बार पढ़ना है नमाज इशा के वक़्त। पढ़ते ही 2 मिनट में मुआवजा देख लेना, परी मदद के लिए हाजिर हो जाएगी। अगर फकीर भी पढ़े तो अमीर हो जाए। एक तस्बीह का कमाल है, लड़का भी कर सकता है, लड़की भी कर सकती है। किसी भी दिनवार, किसी भी चांद की तारीख को ये अमल किया जा सकता है। इस वीडियो में मैं अमल का मुकम्मल तरीका समझाऊंगा। सिर्फ 101 बार अल्लाह पढ़ने से हाजिरी नहीं होगी, और भी कुछ चंद बातें हैं, जैसा कि परहेज, अमल की ज़कात, अमल का सदका। ये तमाम चीजें अगर आप अच्छी तरह समझ लेंगे तो अल्लाह पाक के हुक्म से आपको कामयाबी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अमल 400 लोगों को करवाया गया अमल है, आजमुदा अमल है। जिस तरीके पर उन्होंने किया उसी तरीके पर मैं आपको समझाऊंगा। मैंने उनको करवाया, अल्हम्दुलिल्लाह वो कामयाब हुए, आप भी कामयाब होंगे। तो वीडियो को आपने शुरू से आखिर तक देखना है, कोई बात मिस नहीं करनी, ठीक है। इस परी को हाजिर करके आप इससे अपना दुनिया भी हर जायज़ में जायज़ मसला हल करवा सकते हैं, ठीक है। पसंद की शादी का मसला हो, दुश्मन को ज़ेर करना हो, ठीक है, कारोबार चमकाना हो, जादू टूने का मसला हल करना हो, किसी तरह का कोई भी मसला होगा, इंशाल्लाह आपका हल होगा। इसके अलावा जिन भाइयों को लॉटरी, सट्टा, मटका, प्राइज बॉन्ड, थाईलैंड, कसिनो के नंबर चाहिए, वो इस अमल को करके नंबर भी हासिल कर सकते हैं। जो मेरे भाई सऊदीया में, दुबई में या कुवैत में, ओमान में मुकीम है, उनको अपने कफीलों का मसला है, वो इसको हाजिर करके अपने कफीलों को अपनी मुट्ठी में कर सकते हैं। जो बहनें बेटियां अपने शोहरों की वजह से परेशान हैं, वो अपने शोहरों को अपनी मुट्ठी में कर सकते हैं, ठीक है। हर तरह का मसला आप हल करवा सकते हैं। वीडियो लंबी हो रही है, मैं आपको अमल का मुकम्मल तरीका समझा देता हूँ। तरीका इसका यह है कि किसी भी दिनवार, किसी भी चांद की तारीख को ये अमल किया जा सकता है। जिस रोज आपने इस अमल को करना है, उस रोज आपने इस अमल का राज नहीं किसी को देना। अमल मुकम्मल राजदारी के साथ किया जाएगा, ठीक है। आपने उस रोज अपने हाथ से ही कोई चीज खानी है। जो जो बताऊंगा उन चीजों में सब कोई भी खा सकते हैं। जैसा कि उस रोज आपने जौ की रोटी बना के खानी है, अपने हाथ से बनानी है, आटा अपने हाथ से गूंदना है, ठीक है। और आपने मिट्टी के चूल्हे पर आपने अपनी रोटी तैयार करनी है, ठीक है, तवा वगैरह डाल के। गैस वाले चूल्हे पर आपने नहीं रोटी बनानी, मिट्टी के चूल्हे पर, ठीक है। जौ की रोटी के साथ आप कद्दू बाल कर खा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा खजूर वगैरह खा सकते हैं, पानी पी सकते हैं, ठीक है। इन चीजों के अलावा आप कोई और चीज नहीं खा सकते। मुकम्मल परहेज किया जाएगा। उस रोज आपने झूठ नहीं किसी से बोलना, 5 वक्त की नमाज लाजमी अदा करनी है, ठीक है। और अमल को राजदारी से करना है। उस रोज आपने अपने नाखून नहीं काटने, अपने शर्मगाह के बाल नहीं काटने, अपने बलगों के बाल नहीं काटने। साफ सफाई अगर करनी है तो 1 दिन पहले ही करनी है। ये चंद बातें हैं, तरीका अगर आप समझ लोगे, इस तरीके को अपना लोगे, तो जो भाई कहते हैं जी हमें हाजिरी नजर नहीं आती, अल्लाह पाक के हुक्म से उनको हाजिरी नजर आएगी, ठीक है। और वो परी से हम कलाम होंगे, अपने मसले हल करवाएंगे। जैसा कि ये अमल मैंने काफी लोगों को करवाया है, इसी तरीके पर करवाया है, ठीक है। तो जो बातें समझाई हैं इन पर आपने नोट करना है, इनको फॉलो करना है। अब आपने इस अमल का सदका क्या देना है। सदका ये है कि आपने 1 किलो मीठी खीर अपने हाथ से तैयार करनी है। उस मीठी खीर को तैयार करके आपने किसी बुजुर्ग के मज़ार पर चले जाना है, ठीक है। जो अल्लाह वाले होते हैं, जो बुजुर्ग होते हैं, उनके मज़ार पर चले जाना है। वहां पर आपने 101 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ के, उसके बाद 101 बार सूरत फातिहा पढ़नी है, 1 बार सूरत मुजम्मल पढ़नी है। और वहां पर खड़े होकर बुजुर्ग जो जिसके पास अब गए होंगे, बुजुर्ग दीन, ठीक है, उसके मज़ार पर खड़े होकर आपने दुआ मांगनी है कि या अल्लाह पाक, वास्ता है तुझे अपने महबूब का, मुझे कामयाबी देना जो अमल में करने जा रहा हूँ या जा रही हूँ, लड़का करे चाहे लड़की करे। वास्ता है तुझे इस बुजुर्ग का जिसके पास आकर मैं खड़ा हूँ या खड़ी हूँ, मुझे कामयाबी देना। एंड पर आपने सूरत फातिहा को 101 बार पढ़ के उस बुजुर्ग के लिए दुआ करनी है।
ٹھیک ہے، اور وہ کھیر آپ نے وہاں پر بچوں میں، لڑکوں میں، لڑکیوں میں، لوگوں میں تقسیم کر دینی ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ بچوں میں تقسیم کریں، جتنے بھی ادھر لوگ ہوں وہ کھیر آپ ادھر میں تقسیم کر دیں، ٹھیک ہے، آپ کا صدقہ ہو جائے گا۔ اب آپ نے اس عمل کی زکوٰۃ کیا ادا کرنی ہے؟ اس عمل کی زکوٰۃ یہ ہے، جب سورج ڈوب رہا ہو، سورج غروب ہو رہا ہو، تو آپ نے سورج کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو جانا ہے کسی ندی کنارے چلے جانا ہے، سمندر پر، دریا پر، نہر پر، ٹھیک ہے، وہاں پر ندی کنارے کھڑے ہو کے سورج کی طرف منہ کر کے آپ نے یا نورو، لفظ ہے یا نورو، اس کو 1100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 1100 مرتبہ پڑھتے پڑھتے سورج ڈوب جائے گا، ٹھیک ہے، آرام سے اچھی طرح پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے گھر آ جانا ہے، انشاءاللہ آپ کی زکوٰۃ ادا بھی ہو جائے گی۔ نماز عشاء کے وقت آپ نے اب کیا کرنا ہے؟ آپ نے نماز عشاء ادا کر کے نماز وغیرہ پڑھ کے کسی تنہائی والی جگہ کا انتخاب کر لینا ہے، جگہ پرسکون ہونی چاہیے، آپ کے علاوہ دوسرا بندہ وہاں نہ ہو۔ وہاں پر آپ نے 21 اگربتیاں جلانی ہے، ٹھیک ہے، اور 11 آپ نے چراغ جلانے ہیں، ٹھیک ہے، چراغ روشن کرنے ہیں چنبیلی کا تیل ڈال کے، اس کمرے میں یا اس جگہ پر جہاں پر بھی آپ کریں۔ کمرہ زیادہ بہتر ہے، کسی روم میں کر لیں، زیادہ بہتر ہے، نہیں تو جدھر آپ کو جگہ آسانی سے ملے ادھر کر لیں۔ چراغ روشن کریں، اگربتیاں لگائیں، ایک نئی چھری سے اشار کریں، اول آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھ کے 7 بار آیت الکرسی، 4 بار چارے کلوں کو پڑھ کے نئی چھری پر، اگر نیچے فرش ہے تو چاک پہ دم کر کے گول بڑا دائرہ اشار لگائیں، اس کے اندر بیٹھیں۔ دوران عمل آپ نے سرخ رنگ کا رومال اپنے سر پر باندھنا ہے اور کالے رنگ کے کپڑے پہننے ہیں، لڑکا کرے چاہے لڑکی کرے، دوران عمل سرخ رنگ کا رومال سر پر باندھا جائے گا اور کالے رنگ کے کپڑے پہنے جائیں گے۔ آپ نے پتھر کی ایک تسبیح لینی ہے، اس پتھر کی تسبیح پر آپ نے لفظ ہے اللہ، اس کو 101 بار پڑھنا ہے۔ کس ٹائم پڑھنا ہے؟ نماز عشاء پڑھنے کے بعد۔ آپ نے اپنے پاس تھوڑا سا سامان لے کر بیٹھنا ہے، ٹھیک ہے، جب اس کی حاضری ہوگی تو آپ نے اس حاضرات کو دینا ہے۔ عطر سلیمانی 1 تولہ، عطر حسینی 1 تولہ، اور 3 قسم کی مٹھائی اور 3 قسم کے پھول، یہ آپ نے اپنے پاس رکھنے ہیں۔ آنکھیں بند کر کے آپ نے لفظ اللہ اللہ اللہ، اس کو 101 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ آنکھیں کھولیں گے تو اللہ پاک کے حکم سے آپ کے سامنے پری کی حاضری ہوگی۔ آزمایا گیا عمل ہے، ضرور کریں، ضرور کریں۔ جو کہتے ہیں جی ہمیں حاضری ٹرانسفر دیں، ہم نے پیسے برباد کر دیے، حاضری نہیں ملی، عملوں میں کامیابی نہیں ہوئی، اس عمل کو کریں جو طریقہ میں سمجھا رہا ہوں، اس طریقے پر اللہ کریم کے حکم سے آپ ہر چیز بھول جائیں گے، ٹھیک ہے۔ فیس بک پہ، یوٹیوب پہ کوئی نہیں سمجھاتا اچھی طرح، الحمدللہ آپ کا مصطفیٰ بھائی، آپ کا مصطفیٰ استاد آپ کو ہر بات اچھی طرح سمجھاتا ہے۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو ہر بات ویڈیو میں بیان کر دوں، تاکہ کچھ میرے بھائی پھر میسج کرتے ہیں یہاں سے بتائیں وہاں سے بتائیں، تو میں ہر چیز کھل کے بتا دیتا ہوں۔ اور کوئی بھی عمل اچھی طرح نہیں سمجھاتا، نہ وہ اچھی طرح پرہیز بتاتے ہیں، نہ مکمل عمل کا طریقہ بتاتے ہیں، یہ کر لو وہ کر لو جی کام ہو جائے گا، ایسے نہیں ہوتے کام، طریقہ ہوتا ہے عمل کا، مکمل طریقہ نہیں کوئی سمجھاتا۔ کتنی افسوس کی بات ہے۔ تو جب اس کی حاضری ہو جائے گی، آپ نے تعداد پوری کر لی ہوگی، تو یہ آپ کو سلام بلائے گی اور کہے گی کہ آپ نے مجھے کیوں حاضر کیا ہے۔ تو آپ نے کہنا ہے کہ میں نے آپ سے دوستی کرنی ہے، آپ میرے ساتھ دوستی کریں اور مجھے اپنی حاضری کا طریقہ بتائیں۔ یہ آپ سے ان چیزوں کی خواہش کرے گی جو آپ اپنے پاس لے کر بیٹھے ہوں گے، وہ عطر، وہ پھول، وہ مٹھائی، تو آپ نے اس کو وہ دے دینی ہے، ٹھیک ہے، اشارے سے باہر رکھ دینی ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو یہ اپنی حاضری کا طریقہ بتائے گی، ایک نشانی دے گی، ٹھیک ہے۔ آپ نے اسے قسم لینی ہے کہ اللہ پاک کی قسم کھاؤ کہ آپ مجھے کبھی نقصان نہیں دو گی، ہمیشہ جب بھی میں آپ کو بلاؤں گا آپ حاضر ہو جایا کریں گی، بلا وجہ میرے پاس نہیں آئیں گی، بلانے پر ہی آئیں گی۔ مجھے، میری فیملی کو، میرے کاروبار میں تم نے مجھے نقصان نہیں دینا، میں تمہیں ایک اپنی بہن بنا کے اپنے پاس رکھنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں۔ انشاءاللہ یہ قسم کھا لے گی۔ اس کے بعد جو طریقہ اس نے بتایا ہوگا اس طریقے پر جب آپ کا دل چاہے اس کو آپ رازداری کے ساتھ بلا سکتے ہیں۔ دوبارہ اس کو وہ سامان دینے کی کوئی ضرورت نہیں، اتنا پرہیز، اتنی زکوٰۃ، اتنا صدقہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جو طریقہ اس نے آسان بتا دیا ہوگا اس طریقے پر جب آپ کا دل چاہے اس کو آپ بلا سکتے ہیں۔ رازداری میں جب تک اس کو بلائیں گے یہ حاضری دیتی رہے گی۔ اس عمل کو جو میرا بہن بھائی کرے، اجازت لے کر کرے، لوہے تذکیر اپنے نام کی بنوا کے بازو پہ باندھ کے اس کے بعد کرے۔ آپ کو اسکرین پر